بات یاد آ گئی، ماں باپ سے بھی میں یہ کہوں گا کہ نبی پاک نے کیا اشارہ کیا، سن لو، نبی پاک نے کیا کہا، اپنے کنواروں کا نکاح کر دو. اور نبی پاک نے کیا کہا، سن لو، یا معشر الشباب، اے جوانوں کی ٹولی. نبی کے الفاظ کیا مولانا، کیا فرمایا، یا معشر الشباب، اے جوانوں کی ٹولی. دیکھو نبی کیا کہہ رہے، من استطاع منکم الباء، اے جوانوں کی ٹولی، اگر تم نکاح کی شادی کی طاقت رکھتے ہو تو نبی کہہ رہے ہیں فلیتزوج، شادی کر لو، نکاح کر لو. کیوں کرو؟ آگے نبی نے اس کے فائدے بھی بتائے، کیا فرمایا، فَإِنَّهُ أَغَزُّ لِلْبَشَرِ، اے میرے جوانوں، نبی نے فرمایا شادیاں کر لو، اس سے یہ ہوگا کہ اللہ تمہاری نگاہوں کی حفاظت کرے گا.